ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ رب العالمین کی ایک صفت المقت، اس سے متعلق پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ رب العالمین کی جو صفات ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے یعنی تقریباً پانچویں سال کا آغاز ہو رہا ہے، جو اللہ رب العالمین کی صفات سے متعلق جو دروس کا جو سلسلہ ہے، پہلے جو میں نے قواعد بتائے ہیں اس کو دھیان سے سنیے گا، اور ان قواعد کی روشنی میں دروس کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. اللہ رب العالمین کی جو صفات ہم پڑھتے ہیں بتاتے ہیں، اس کے جو مقاصد ہیں، ایک تو ایک اللہ کا تعارف ہو، دوسری بات یہ ہے کہ اس نام کو، اس صفت کو پڑھنے کا تقاضا کیا ہے، اس کو بولتے ہیں التعبد. التعبد یعنی اللہ رب العالمین کی اس صفت میں جو معنی ہے، اللہ رب العالمین کا جو عظیم نام جو ہم پڑھتے ہیں، اس کا ہماری زندگی میں کیا اثر ہونا چاہیے، اس کو کہتے ہیں التعبد. یہ بہت ضروری ہے. تو آج جو ہم صفت پڑھ رہے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی صفات فعلیہ میں سے ہے. المقت، اس کا معنی کیا ہے، اس کو میں آپ کو بھی بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. المقت، اس کے جو بنیادی حروف ہیں، حرف المیم، القاف، التاء، مقتا، اس کا بنیادی معنی کیا ہے؟ اس کا بنیادی معنی یہ ہے کہ جیسے ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ، یدل علی شناءۃ وقبح. یہ جو لفظ ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ کسی قبیح، برے، کسی گندے کام سے برات کا اظہار کرنا، بیزارگی کا اظہار کرنا، صرف ناراض ہونا نہیں، کسی برے کام سے، کسی غلط کام سے ناراضگی کا اظہار کرنا، کسی برے کام سے بیزارگی کا اظہار کرنا. المقت، اس کے معنی کیا ہیں؟ کسی برے کام سے نفرت کرنا، اس کی وجہ سے بیزارگی کا اظہار کرنا. صرف بیزارگی کا اظہار نہیں، عربی زبان میں ایک لفظ ہے قلا. قلا کے معنی کیا ہیں؟ یعنی کسی سے ناراض ہو کر کے بیزار ہو جانا، چھوڑ دینا. اللہ نے کیا فرمایا سورۃ الضحیٰ میں، ما ودعک ربک وما قلا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے ناراض نہیں ہوا ہے کہ ناراض ہو جائے اور آپ کو چھوڑ دے، نہیں، ایسی بات ہے ہی نہیں. قلا تبرأ، براءت من اللہ، یہ سب کے معنی بیزارگی کے ہیں، برات کے ہیں، علیحدگی اختیار کرنے کے ہیں. اسی میں سے یہ جو مقطع ہے، اس کے معنی آتے ہیں کسی کام سے، کسی کام کے غلط ہونے کی وجہ سے، کسی کام کے غلط ہونے کی وجہ سے، اس وجہ سے اس سے بیزار ہونا. بہرحال اللہ رب العالمین کی یہ ایک عظیم صفت ہے المقت، اس کا معنی میں نے آپ کے سامنے رکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے جو عقدی اعتبار سے، اعتقاد کے اعتبار سے عقیدے کی غلطیاں تھیں معاشرے میں، سماجی غلطیاں تھیں معاشرے میں، سماجی اعتبار سے عرب میں، میں بتا رہا ہوں رسول اللہ کے آنے سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک غلطی یہ بھی تھی کہ کس سے نکاح کرنا ہے، کس سے نہیں، اس میں کوئی تمیز نہیں تھی. حتیٰ کہ ایک شخص ہے، اس کا اپنا جو سگا باپ ہے، یعنی ایک شوہر اور بیوی کے ملنے سے جو اولاد ہوتی ہے، میں بات اس کی نہیں کر رہا ہوں، ایک شخص ہے اس کا سگا باپ ہے، اس باپ نے کسی اور سے بھی شادی کی، کسی اور عورت سے بھی، اور اس کے باپ کا انتقال ہو گیا. اس کی جو سگی ماں ہے وہ تو ہے، لیکن اس کے باپ نے جو کسی اور عورت سے بھی شادی کی نا، اس کے انتقال کی وجہ سے وہ اس عورت سے شادی کر لیتے، گویا کہ اپنے باپ کی بیوی سے،
کتنی بری بات ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا فلا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء الا ما قد سلف, لا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء الا ما قد سلف. تمہارے باپ نے, تمہارے والد نے جس عورت سے شادی کی اس سے شادی مت کرو. تم لوگوں میں سے جن جن لوگوں نے کر چکے ہیں سو کر چکے ہیں, اس گناہ کو دہراؤ مت. انہ کان فاحشہ, اللہ نے اس کو فحش کہا, زنا کہا اللہ نے اس کو, کہا کہ ومقتا, اور یہ بات اللہ تعالیٰ کے حق میں اللہ تعالیٰ کے لیے بہت ہی ناراضگی کی بات بھی ہے. انسان خود اس کو برداشت نہیں کرتا, انسان کبھی اسے اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتا, انسان خود اپنے اس عمل سے ناراضگی کا اظہار کرتا ہے, بیزار ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی شریعت میں یہ ایک بیزارگی والا عمل ہے, ناراضگی والا عمل ہے. بہرحال وہاں پر جو لفظ استعمال کیا اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ مقتا, ایک قدیم عالم دین ہے اور عظیم لغوی بھی ہیں, ابو اسحاق الزجاج رحمہ اللہ, 311 ہجری سے وفات ہے ان کا. ان کی کتاب معانی القرآن و اعرابہ, اس میں انہوں نے سورۃ النساء کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا کہ المقت کا معنی آتا ہے اشد البغض, بہت زیادہ نفرت کرنا, بہت زیادہ غصے کا اظہار, کہ بیزارگی, کسی عمل سے اتنی نفرت کہ اسے علیحدگی اختیار کر لے آدمی, بیزار ہو جائے, برات کا اظہار کر لے. یہ اللہ رب العالمین کی صفت بھی ہے المقت. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے سورۃ غافر, سورۃ المؤمن اس کا نام ہے, سورۃ غافر بھی کہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم اذ تدعون الی الایمان فتکفرون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کفار کل قیامت کے دن انہیں آواز دی جائے گی, کافروں کو پکارا جائے گا, انہیں بلایا جائے گا. ان الذین کفروا ینادون, اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان الذین کفروا ینادون, جس دن کافروں کو آواز دی جائے گی, پکارا جائے گا, بلایا جائے گا ان کو. اور کافر جو ہے نا اس دن خود اپنے کفر سے نفرت کریں گے, میں کیوں کافر تھا کر کے, یعنی ایسا ہوتا کہ میں کیوں ایسا کیا کہ مجھے جہنم جانا پڑ رہا ہے. اس کے تعلق سے جو فیصلے کیے جائیں گے وہ خود اپنے سے بیزار ہو جائے گا, تو یہ خود ایک عذاب اس کے لیے. لیکن جانتے ہیں اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا, اللہ نے کہا کہ لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم, آج جو تم اپنے آپ سے نفرت کر رہے ہیں نا, آج جو تم اپنے آپ پر غصہ کر رہے ہیں نا, اللہ رب العالمین جب تم دنیا میں تمہیں ایمان کی طرف بلایا جاتا تھا اور تم ایمان کا انکار کرتے تھے, اس سے زیادہ ناراض تھا اللہ تم پر دنیا کے اندر. جتنا آج تم کو اپنے آپ پہ نفرت ہو رہی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین تم تک پہنچا, تم نے جو ٹھکرایا نا, اس وقت اللہ کی ناراضگی تم سے کہیں زیادہ تھی. سبحان اللہ العظیم, اللہ اکبر کبیرہ, یہ بہت بڑی بات ہے. ایک حدیث مبارکہ آتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی صفت کو بیان کیا گیا ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, صحیح مسلم کتاب و صفت القیامہ. ایک صحابی ہیں عیاض نام ہے ان کا, عیاض ابن حمار رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا, ایک خطبہ دیا آپ نے. خطبے کے دوران آپ نے جب آغاز کیا تو آپ نے فرمایا کہ الا ان ربی امرانی ان اعلمکم, کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں سکھاؤں, میں تمہیں تعلیم دوں. ما جہل تم, جس کا تمہیں علم نہیں ہے میں وہ تمہیں سکھاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مما علمنی ھذا الیوم, آج اللہ نے جو مجھے سکھایا ہے وہ میں تمہیں سکھاؤں گا, یعنی آج جو وہی نازل کی گئی ہے. کئی باتیں بتائے اللہ کے رسول نے, اس میں حدیث طویل ہے. اس میں ہمارے موضوع سے متعلق جو بات ہے, آج کا درس جو ہے ہمارا, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول کو نبی بنانے سے پہلے دنیا کی حالت اتنی خراب تھی کہ صرف عذاب ہی آ سکتا تھا. اللہ اکبر, اللہ نے رحم کیا نبی کو بھیج کے, اللہ نے احسان کیا. عقیدے کے اعتبار سے, معاملات کے اعتبار سے پوری دنیا کی حالت اتنی خراب تھی کہ بس ہلاکت ہی ہلاکت تھی ان کے لیے.
اللہ کے رسول نے کیا کہا معلوم ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا کہ ان اللہ نظر الی اہل الارض، اللہ رب العالمین نے زمین پر ایک نظر ڈالی اللہ نے، فمقتهم عربهم وعجمهم، کیا عرب کیا عجم پوری دنیا سے اللہ ناراض ہو گئے، عقیدے میں خرابی، معاملات میں خرابی، ہر باب میں خرابی، اللہ سبحانہ وتعالی کی اتنی ناراضگی تھی. الا بقایا من اہل الکتاب، اہل کتاب کے کچھ کچھ اس وقت جو تھے نا یہود و نصارا اہل کتاب جن کو اللہ نے کتاب نازل کی، اس کے ماننے والے میں سے کچھ لوگ تھے جو بہت صالح اور نیک تھے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کر رہے تھے، بقیہ سب ایسی حالت میں تھے کہ اللہ رب العالمین سب سے ناراض ہو گئے. اللہ نے اس کے وقت اللہ کے رسول کو بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین بنا کر کے، فمقتهم، کہا اللہ نے سب سے ناراض ہو گئے. مقت یعنی کسی کے برے فعل، کسی کے برے کام سے ناراض ہونا، اس کی وجہ سے ان سے بیزار ہو جانا، نسأل اللہ العافیۃ والسلامہ. ایک تو یہ چیز، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ایک بڑے عالم دین ہیں، دنیا بھر میں معروف ہیں اور اللہ رب العالمین نے ان سے بڑا احسان کروایا امت مسلمہ پر، بڑے عظیم عالم دین، سب جانتے ہیں کیا عوام کیا خواص. ان کی متعدد کتابیں ہیں، ان کا ایک رسالہ ہے عقیدے سے متعلق، اسماء و صفات سے متعلق، جو العقیدۃ الواسطیہ سے معروف ہے. اس میں انہوں نے اللہ رب العالمین کی جو صفات بتائے ہیں گنوائے ہیں، ان میں اللہ رب العالمین کی الغضب، اللہ رب العالمین کا ناراض ہونا، اللہ رب العالمین کا یعنی کسی چیز سے کراہت کرنا، یہ بھی صفات انہوں نے بتائے ہیں. ان میں سے المقت، اور جس آیت کریمہ سے آپ نے استدلال کیا ہے وہ سورۃ الصف کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، کہ اللہ رب العالمین کے ہاں ایسا عمل بہت ہی ناراضگی والا عمل ہے کہ ایک انسان لوگوں کو کہے کہ تم ایسا کرو، یہ نیکی کرو، وہ برائی سے روکو رکو، اور خود ہی اس برائی میں ملوث ہو اور خود ہی اس نیکی سے بھاگتا ہو. اس طرز عمل سے اللہ رب العالمین بہت ناراض ہوتے ہیں، بہت ہی ناراضگی والا عمل ہے اللہ رب العالمین کے ہاں یہ. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت ہے. اسی لیے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ، التدمریہ ان کا ایک رسالہ ہے، کہ مقت المخلوق لیسا کمثلی مقت المخلوقین کمقت الخالق، بندے کا ناراض ہونا اللہ رب العالمین کے ناراض ہونے کی طرح نہیں ہے. میں خالق خالق ہے، ایک بچہ بھی ناراض ہوتا ہے، ایک بڑا آدمی ناراض ہوتا ہے، دونوں کی ناراضگی ایک ہے کیا؟ جب دو مخلوق کی ناراضگی ایک جیسی نہیں ہے تو پھر خالق اور مخلوق کی، تو اس میں کسی طرح کا کوئی تشابہ نہیں، نہ کوئی تشبیہ ہے، نہ کوئی تمثیل ہے، نہ تکیف ہے، بس اس بات ہے اللہ رب العالمین کے حق میں کہ اللہ کی صفت ہے، اور اس میں کسی طرح کی تاویل نہیں ہونی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں ناراض ہوتے ہیں، کیسے کما یلیق لشانی، اللہ کی شان کے مطابق. یہ آج کے درس کی بات تھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ناراضگی ہے اس کا تقاضا ہے کہ آدمی کفر کرنے سے بچے، شرک کرنے سے بچے، نیکی کا حکم دے لیکن اس کی طاقت میں ہے تو اسے انجام بھی دے، برائی سے روکے، اور برائی سے تو رکنا چاہیے، ایسا نہیں کہ طاقت کے بقدر رکیں گے، برائی سے تو رکنا چاہیے. مثال کے طور پر نیکی کو طاقت کے بقدر انجام دیں گے نا، برائی کا بھی ایسا ہی ہے کیا؟ طاقت کے بقدر رکیں گے، اس میں طاقت کیا ہے؟ اس میں تو رکنا ہی ہے، اس میں بس اللہ تعالیٰ سے صبر مانگے، استقامت مانگے، یہ اصل چیز ہے. آخری میں ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو المقت اللہ رب العالمین کی صفت ہے، ایک ناراضگی والی بات ہے، عربی زبان میں ایک اور کلمہ ہے المقت، جو المقت ہے نا میم قاف جو لمبی تا آتی نا، لمبی تا قرآن مجید میں آتا نہیں، خلق السماوات والارض، السماوات اس میں جو لمبی تا آتی ہے نہیں، المقت میں وہی تا آتی ہے لمبی تا، لیکن ایک اور کلمہ آتا ہے المقت میم قاف اس کے بعد گول تا، المقت، ایک ہے المقت ایک ہے المقت. المقت کے معنی آتی ہے المحبہ، محبت کے، وہ عربی زبان میں ومقا سے ہے، ومقا، واو میم قاف. میں کیوں بتا رہا ہوں یہ بات؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح کی کتاب الادب میں ایک باب قائم کیا ہے کہ باب المقت من اللہ، کہ المقت من اللہ یعنی اللہ کی جانب سے محبت.
تو فرق کرنا چاہیے, ایک ہے المقت وہ ایک ناراضگی, المقت وہ المحبہ. اس میں جو حدیث لائے امام بخاری رحمہ اللہ, بڑی معروف حدیث صحیح بخاری کی جو کتاب الادب میں ہے, ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ اذا احب عبدا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو نادا جبریل, جبریل کو آواز دیتے جبریل علیہ السلام کو کہ آپ لوگوں میں اعلان کر دیں, فاحبہ, کہ آپ ان سے محبت کریں. اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو جبریل سے کہتے ہیں کہ آپ بھی ان سے محبت کریں, اور جبریل علیہ السلام اس کا چرچا آسمان والوں میں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فاحبو, اس بندے سے تم سب محبت کرو, پھر سب ان سے محبت کرتے ہیں, فیوضع له القبول, پھر اللہ رب العالمین زمین میں بسنے والوں کے دلوں میں بھی اللہ تعالیٰ اس کے لیے قبولیت لکھ دیتے ہیں, محبت بھر دیتے ہیں. اس حدیث کو لائے امام بخاری نے, لیکن باب قائم کیا باب المقت من اللہ, المقت اے المحبت, لیکن المقت وہ ناراضگی, اشد البغض, ناراضگی بھی زبردست ناراضگی. صرف لکھت کا فرق ہے ظاہری اعتبار سے, اور حقیقی اعتبار سے دیکھا جائے تو دونوں کے حروف بھی الگ ہیں, ایک مقاتا ہے اور ایک ومقا ہے. ومقا, المقا تو کہاں سے آیا ہے, وہ جو ومق ومقن بولتے ہیں نا, وم ومق ومیقا یمیق ومقن, وہ ومقن جو ہے آخر میں ہا آیا ہے اس واؤ کے عوض میں, جسے وزنن کہتے ہیں, وزنن اصل میں وزنن ہے لیکن زینتن اس کا جو مظہر آتا ہے اس اعتبار سے. بہرحال یہ ایک ظاہری کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں ایک نام آتا ہے المقیت, وہ المقت سے نہیں ہے, وہ القوت, القوت القوت بولتے غذا کو, المقیت یعنی بندوں کی روزی روٹی دینے والا, بندوں کی روزی روٹی کو محفوظ کرنے والا, ان کے ضرورت کے بقدر انہیں فراہم کرنے والا, وہ معنی اس کا. اس کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے انشاءاللہ, میں نے درس دیا تھا بہت پہلے اس کے بارے میں, لیکن دوبارہ دوں گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. تو ایک ہے المقت, وہ اللہ رب العالمین کی صفت ہیں, المقیت اللہ رب العالمین کا ایک نام ہے, وہ القوت سے ہیں, اور المقت یہ اللہ رب العالمین کی صفت محبت جو ہے نا, المحبت اس کے معنی میں ہے المقت. یہ کچھ ظاہری تفصیلات تھیں اس سلسلے میں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ تعالیٰ کے صفات کو, اس کے اسماء حسنہ کو اللہ تعالیٰ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.